السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ آج آپ کو بتانے والا ہوں ایک نیا پارٹ اور ایک نیا سلوشن۔ ہو سکتا ہے آپ کسی دوستوں نے دیکھا بھی ہوگا، کرایا بھی ہوگا، لیکن آج میں آپ کو اس کی پوری ڈیٹیل بتاتا ہوں۔ یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ نوکیا موبائل X1 ہے۔ اس کی اوریجنل LCD ہے۔ اس کا یہ جو پٹا ٹوٹا ہوا ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہ دوسری LCD ہے ہمارے پاس، اس کا بھی پٹا ٹوٹا ہوا ہے اور اس کا بھی ٹوٹا ہوا تھا، اوریجنل LCD ہے۔ تو ہم نے اس کو جمپر کیا ہے اور یہ الحمدللہ سکسیسفلی آیا ہوا ہے۔ تو ابھی میں اس کو سب سے پہلے آپ کو چیک کرا کے دکھا دیتا ہوں کہ ہمارا جو پرابلم تھا یہ دیکھو دوستو، یہ ہمارا پرابلم جو ہے یہ سالو ہو گیا ہے۔ یہ جمپر کے ذریعے ہم نے اس کا LCD لایا ہوا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ آپ دیکھ سکتے ہو۔ تو دوستو ہم نے کس طرح جمپر کیا ہے آئے ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں اور آپ کو سکھا دیتے ہیں۔ تو دوستو تب تک میں بتاتا چلوں کہ ہمارا نور موبائل ریپیرنگ کو سبسکرائب کرے، شیئر کرے اور لائک کرے۔ یہ دوستو اس طرح میرے پاس یہ دوسرا بورڈ ہے X1 کا اور یہ دوسری LCD ہے۔ تو ہم نے اس کا ایک ڈائیگرام بنایا ہوا ہے، یہ اسی طرح جو ابھی میں آپ کو دکھانے والا ہوں۔ تو دوستو ہمارے ساتھ رہیے، ابھی میں اس کا ڈائیگرام آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ دوستو ابھی میں آپ کو اس کا یہ ڈائیگرام دکھا دیتا ہوں۔ دوستو یہ ڈائیگرام اسی طرح بنایا ہوا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ یہ ڈائیگرام اسی طرح بنا ہوا ہے، جو ہم نے یہ LCD رکھی ہوئی ہے، یہ گراؤنڈ ہے۔ تو یہ بورڈ کے جو پوائنٹ ہے یہ والے LCD بورڈ پن پوائنٹ یہ آپ کو نظر آ رہا۔ تو دوستو یہ بورڈ کے جو پوائنٹ ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ ہم نے یہاں سے اس سائڈ سے آپ کو اس سائڈ سے ہم نے 1 نمبر 2، تو یہاں 1 2 3 اس سائڈ سے ہم نے شروع کیے ہیں۔ اور یہ جو LCD کے پوائنٹ ہے یہ 13 پوائنٹ ہے، تو ہم نے یہاں سے شروع کیے ہیں 1 2 3۔ اسی طرح ہم نے ڈائیگرام بنا کے پھر LCD کو سیدھا کر دیا ہے۔ یہ ہمارے پاس دوسرا بورڈ ہے، یہ والا دوسرا بورڈ ہے جو آپ کو سمجھاتے، اور ہم نے جو کیا ہے یہ والا یہ ہے۔ تو پوائنٹ ہم نے اسی طرح کیا ہے اور پھر LCD کو سیدھا کر کے صحیح کیا ہے۔ تو آپ نے بھی اسی طرح جو ہے نا اس طرح لینا ہے، جو میں ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ تو دوستو یہ LCD کے ہے بیک پوائنٹ ہے یہ والے، تو ہم نے یہاں سے یہ 1 نمبر یہاں سے شروع کیا، 1 2 3 اسی طرح آئے ہوئے ہیں، 1 2 3 یہ اس طرح شروع کیا۔ یہ جو بورڈ کے پوائنٹ ہے یہ اسی طرح ہے، 1 2 3 4 یہ اس طرح سے شروع کیا ہے، اسی طرح بالکل کیا ہے۔ یہ 1 نمبر لیا ہے اس سائڈ والا اور باقی اس کے اسی طرح آئے ہوئے ہیں۔ تو دوستو ابھی آپ کو جو نظر آ رہا ہے یہ ڈائیگرام، تو سب سے پہلے ہم نے یہ 1 2 3 4 ہر نوکیا کے موبائل میں یہ 4 نمبر جو ہے، یہ 4 پوائنٹ جو ہے 1 نمبر 4 نمبر 9 نمبر اور 12 نمبر یہ گراؤنڈ ہوتے ہیں۔ ہر LCD کے ہر نوکیا کے اسی پوائنٹ میں یہ 4 پوائنٹ جو ہے یہ آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ گراؤنڈ ہے، اور یہ آپ نے ایک ہی لگانا ہے، یہ گراؤنڈ ہے۔ ابھی دوستو یہاں سے میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے LED مائنس۔ تو یہ جو LCD کے بیک پوائنٹ ہے یہ والے، تو اس میں 1 نمبر اسی طرح آپ نے لینا ہے، اسی طرح یہ والا 1 2 3 4 5 6 اس طرح لینا ہے۔ تو ہم نے یہاں سے 1 نمبر لیا ہے۔ یہ 1 نمبر جو ہے یہ LED کے مائنس ہے، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہو، جو ہم نے بورڈ کے پن پہ 3 نمبر پہ دیا ہے، جو LED کا مائنس ہے۔ LED پلس یہ 2 نمبر ہے، یہ LED پلس 2 نمبر، یہ آپ کو پتہ ہوگا کہ ہر نوکیا میں 2 اور 3 نمبر، جو پرانے ماڈل ہے اس میں 2 اور 3 نمبر LED پلس اور مائنس ہے۔ تو ہم نے یہ جمپر کیا ہے۔ اب یہ جو 3 نمبر آپ کو نظر آ رہا ہوگا LCD کے بیک پوائنٹ میں، یہ 3 نمبر آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ گیا ہوا ہے یہ 11 نمبر کے پوائنٹ پہ LCD میں بورڈ کے
पिन जो है ये 11 नंबर पे, ये LCD के बैक पिन 3 नंबर गया हुआ है। इसी तरह ये 4 नंबर जो है ये गया हुआ है ये 10 नंबर पर। 4 नंबर किधर गया हुआ है, ये अभी आपको नजर, ये 10 नंबर पर होगा। और ये जो 5 नंबर पॉइंट है LCD बैक पॉइंट के 5 नंबर पॉइंट, ये 5 नंबर गया हुआ है 8 नंबर पर, ये अभी आपको नज़र आ रहा होगा। और ये 6 नंबर जो है ये NC है, इस पर कोई पॉइंट नहीं, कोई जंपर नहीं। ये 7 नंबर गया हुआ है 7 नंबर पे, ये भी आपको नज़र आ रहा होगा। ये 8 नंबर गया हुआ है 5 नंबर पर, ये आप देख सकते हो। 8 नंबर गया हुआ है 5 नंबर पर। 9 नंबर जो है ये क्या है, ये ग्राउंड है। ये ग्राउंड है, ग्राउंड 12 नंबर को देना है या 9 को देना है या 4 को देना है या 1 को देना है। इन चारों में से जो है ना आपने ग्राउंड 1 को देना है। और ये जो 10 नंबर है, 10 नंबर गया हुआ है 6 नंबर पे, आपको नज़र आ रहा हो। ये LCD बैक पॉइंट जो है ये 13, 11, 12, 13 ये NC पॉइंट है, ये आपको नज़र आ रहा हो। यहाँ आपने जंपर नहीं करना है। और बाकी जो दोस्त ये आपको ये डायग्राम नज़र आ रहा है, तो दोस्तों आपने इसी तरह जंपर करके प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, जो अभी हमने सॉल्व किया है। दोबारा मैं आपको ये दिखा देता हूँ। अगर बैटरी में चार्ज हो तो ये ऑन हो जाएगा, नहीं तो फिर हम LCD के वो ये देखो दोस्तों, ये इसी तरह हमने जंपर करके, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये देखो हमने जंपर करके, ये देखो दोस्तों, ये हमने जंपर करके ये प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। तो दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।